روحك لحمي جسمك جسمي روحك روحي دمك دمي سبحان الله نبي علي نبي علي علي نبي فرمان خداوند تعالى لا اولاد لما خلق الطفلات لم لا لا لما محمد کی جلوہ نمائی نہ ہوتی بھئی توجہ اندر آجائیں آپ محمد کی جلوہ نمائی نہ ہوتی محمد کی جلوہ نمائی نہ ہوتی تو دارین میں روشنائی نہ ہوتی تو دارین میں روشنائی نہ ہوتی لب نور لب نور جبی نور لب نور چمک نور امامے کی دمک نور ہے خاک کا گھر خاک مگر نور کا گھر نور جنس بچ خاندرابان میں بات ہے خاک کا گھر خاک مگر نور کا گھر نور اچھا نگاہ ناز تیرا انتخاب ہے ڈھونڈا ہے وہ حبیب کہ جو لا جواب ہے صورت میرے حضور کی کیا لا جواب ہے 70,000 پردوں میں بے نقاب ہے محمد کی جلوہ نمائی نہ ہوتی محمد کی جلوہ نمائی نہ ہوتی تو دارین میں روشنائی نہ ہوتی تو دارین میں روشنائی نہ ہوتی خدا اگر محمد کو پیدا نہ کرتا خدا اگر محمد کو پیدا نہ کرتا قسم ہے خدا کی خدائی نہ ہوتی قسم ہے خدا کی خدائی نہ ہوتی خدا اگر علی کو بھی پیدا نہ کرتا خدا اگر علی کو بھی پیدا نہ کرتا تو مشکلیں رہتی خدائی نہ ہوتی قيم حي قيوم
قيوم من زنده قيوم من قائم واقم الصلاه قائم كر نماز واقم الصلاه طلعت الزكاه اعطوا زكاه جیسا کہ حال رکوع میں دی جیسا کہ علی نے زکات دی ہر رکوع میں ارشاد و فرم ارشاد و برکا و مارا کہیں رکوع کر رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع جو الفت ہے درد طرف راد میں سے جو خاص پیغمبر کے واسطے زیبا ہوئے وہ حیدر و سخر کے واسطے مریم کو حکم سے رہے کعبے سے دور دور اور دیوار کعبہ شک ہوئی حیدر کے واسطے بدن پہ جام ہے احرام دل میں بغض علی ارے بدن پہ جام ہے احرام اور دل میں بغض علی تو سمجھ لے تیرے نصیب کا چکر ہے یہ طواف نہیں کہہ دے موت فرمان ہے پاک پیغمبر کا